کپواڑہ میں انسانیت سوز واقعہ، غریب محنت کش پر جان لیوا تشدد، ملزمان کتوں کا جھوٹا دودھ پینے پر مجبور کرتے رہے۔ اکاڑا کے نواہی گاؤں 43 پور ایل کے بگڑے امیر زادوں نے غریب محنت کش پر عرصہ حیات تنگ کر دیا۔ غریب محنت کش کا جرم صرف اتنا تھا کہ اس نے ملزمان کے مظالم کے خلاف ٹی پی او اکاڑا کو درخواست دی تھی کہ آج غلام رسول اپنے گھر جا رہا تھا کہ ملزمان اقبال وغیرہ زبردستی اسلحے کے طور پر اغوا کر کے اپنے ڈیرے پر لے گئے اور شدید تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے کتوں کا جھوٹا دودھ پینے پر بھی مجبور کرتے رہے۔ غریب محنت کش نے ہر باب اختیار سے بگڑے امیر زادوں کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ رپورٹ کر رہے تھے چودھری ساجد علی، ڈسٹرکٹ رپورٹر، گریٹ نیوز اکاڑا۔